فرمان واجب ہوئے احترام پر ترجمہ اور خدا پہ مطلب یہ ہے کہ وہ رات دیر قریب تمام کائنات کے ایمان کے دعوے داروں کو خطاب کر کے تین حکم دے رہا ہے اور ایک پورے کام سے روک رہا ہے. ماشاء اللہ آپ کو ترجمہ تو یاد ہی ہو گیا ہوگا. پہلا حکم یہ ہے کہ میرے بندو میرے سوا کسی اور پہ نہ ڈر. اگر ڈرنا ہے تو میری ذات سے ڈرو کہ میں کہیں تمہارے پورے کاموں کی وجہ سے ناراض نہ ہو جاؤں. میں اگر ناراض ہو گیا تو پھر تمہیں کہیں پناہ نہیں مل سکے گی, اور اگر دنیا ساری ناراض ہو جائے تو میری جائے پناہ حاضر ہے. اور پھر اس وقت تک نہ مرو جب تک پہلے صحیح معنوں میں سچے سچے کھڑے مسلمان نہ بن جاؤ. اور تیسرا حکم یہ ہے کہ اللہ کے دین کی رسی کو مضبوطی سے پکڑے رہو اور کسی حالت میں بھی دین کو اپنے ہاتھوں سے نہ چھوڑو. اور تیسرا چوتھا بات جس کے خدا روک رہا ہے وہ یہ ہے کہ آپس میں اتفاق سے رہو, اتحاد سے رہو, محبت و پیار سے رہو, آپس میں انتشار نہ پھیلاؤ, لڑائی نہ لڑو, جھگڑے نہ کرو, فتنہ و فساد نہ پھیلاؤ, بغض و کینہ نہ پھیلاؤ. صلوات پڑھے محمد علیہ. جیسا کہ آپ کو معلوم ہے سلسلہ کلام چل رہا تھا کہ مسلمان بن کر جینے مرنے کا طریقہ کیا ہے. حقیقی معنوں میں مسلمان بن کر جینے مرنے کا سلیقہ کیا ہے, اسلام کی اصل حقیقت کیا ہے مسلمان بن کر رہنے کا اور زندہ رہنے اور مرنے کا طریقہ کیا ہے, تو عرض کیا تھا کہ آل محمد کے دروازے سے جو کچھ ہمیں ملا وہ یہ ہے کہ اسلام چند عقیدوں کا, چند اعمال کا, چند معاملات کا, چند اخلاقیات اور چند معاشیات کے مجموعے کا ایک نام ہے. الحمدللہ کل تک, کل آٹھویں محرم تھی, تو اسلام کے عقائد توحید, عدل, نبوت, امامت, قیامت پر بقدر ضرورت گفتگو ہو چکی. الحمدللہ جس طرح آل محمد نے عقائد بتائے ہیں اسی طریقے پر بڑے اختصار کے ساتھ آپ کی خدمت میں عرض کر دیے گئے. اگر دید بینا اور عقل سلیم کے ساتھ ان کو دیکھا بھی جائے تو سنا بھی جائے تو آدمی کا عقیدہ یقیناً صحیح ہو سکتا ہے, کیونکہ عقیدہ ہی بنیاد ہے. اگر عقیدے میں تھوڑی سی خرابی پیدا ہو جائے یا آدمی کافر بن جاتا ہے یا مشرک بن جاتا ہے یا پھر منافق. اور قرآن کا فیصلہ یہ ہے کہ ابد الآباد تک کافر جنت میں داخل ہو سکے گا, نہ مشرک جنت میں داخل ہو سکے گا, نہ منافق, کیونکہ ان اللہ حرام حمال الکافرین, کافروں پر بھی جنت حرام. فمن یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ, اور مشرکوں پر بھی جنت حرام. اور جہاں تک منافقوں کا تعلق ہے جہنم میں جہاں کافر ہوں گے جہاں مشرک ہوں گے ان سے بھی نچلے والے طبقے میں منافق ہوں گے. اتنا منافقین پھر کر کے اسفل من النار. تو لہذا جب تک ایمان کو ان تین نجاتوں سے پاک نہ دیا جائے اس وقت تک آدمی صحیح معنوں میں مومن نہیں بن سکتا, یا دوسرے لفظوں میں جب تک عقیدہ صحیح نہ ہو اس وقت تک آدمی اپنے آپ کو کفر و شرک اور نفاق سے بچا نہیں سکتا. اور ان چیزوں کی وضاحت ہو گئی آج کی مجلس. کل تو انشاءاللہ صرف شہادت پڑھی جائے گی سید الشہداء کی, تو آج میں کوشش کروں گا ایک گھنٹے کے اندر اندر کچھ اعمال کے بارے میں, کچھ انسانی تعلقات و معاملات کے بارے میں, کچھ
اللہ کلام کی یاد کے بارے میں، کچھ ماں کی یاد کے بارے میں، کوئی اتحاد کے بارے میں، کوئی انتشار کی خرابیوں کے بارے میں مختصر گفتگو ہو جائے، کیونکہ اصل مندر ہیں، اصل من جو ہوتے ہیں وہ اشاروں سے بات سمجھ جاتے ہیں، تو احمد ہوتے ہیں، پورا قرآن بھی پڑھا جائے تو ان کے پلے کچھ بھی نہیں پڑتا. سلام پڑھے مولا یاد ہوگا کہ کل قیامت سے بیان سے فارغ ہونے کے بعد میں نے اعمال صالحہ پر مختصر روشنی ڈالی تھی کہ ایمان اور نیک کام لفظ مذموم ہے. یہاں تک میں کہہ سکتا ہوں آگ سے گرمی الگ کی جا سکتی ہے، برف سے ٹھنڈک الگ ہو سکتی ہے، تیل سے تلاوٹ الگ ہو سکتی ہے، لیکن ایمان سے نیک عمل جدا نہیں ہو سکتا. یہاں اندر ایمان ہوگا تو یقیناً کام بھی بندہ مومن والے کرے گا، اور اگر اندر بے ایمانی ہے تو پھر کام بھی بے ایمان والے کرے گا، کیونکہ ظاہر جو ہوتا ہے یہ باطن کا آئینہ ہوتا ہے. جو کچھ اندر ہوتا ہے اعمال بتاتے ہیں کہ اندر ایمان ہے یا اندر بے ایمانی ہے. ہزاروں آدمی پردے ڈالے اپنے بے ایمانی کو چھپائے، لیکن اس کے کردار جو ہر بولی کرتے ہیں کہ یہ بے ایمان ہے. یہ مومن کو کوئی ہزار بار بے ایمان کہے اس کا کردار اعلان کرتا ہے کہ اس کے اندر ایمان کی شمع روشن ہے. قرآن بھی گواہ ہے، ایک جگہ نہیں کئی جگہ آپ کو یہ ملے گا. کہیں فرماتے ہیں وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ، کہ ہم نے خالق فرماتے ہیں انسان کو بہترین شکل دے کر، بہترین صورت دے کر دنیا میں بھیجا ہے، اس کو اشرف الکائنات بنایا، افضل الموجودات بنایا، ساری کائنات کی برات کا دولہا بنایا، لیکن کبھی کبھار یہ انسان برے کام کر کے اپنے آپ کو ذلت اور رسوائی کے گڑھوں میں نیچے گرا دیتا ہے. تو یا اللہ اگر کوئی بندہ گناہ کر بیٹھے ذلت کے گڑھے میں گر جائے تو کوئی نکلنے کا راستہ بھی ہے؟ فرماتا ہے ثم رددنا اصغر صافین الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات، جو لوگ ایمان لے آتے ہیں اور اس کے مطابق نیک عمل بھی بجا لاتے ہیں وہ ذلت کے گڑھوں سے نکل کر عزت کی مسند پہ بیٹھ جاتے ہیں. آگے بڑھو. خالق اکبر اپنے حلفیہ بیان میں فرماتا ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم والعصر ان الانسان لفی خسر، مجھے قسم ہے زمانے کی کہ ہر انسان گھاٹے میں ہے، بنی نوع انسان خسارے میں جا رہی ہے. اکثر لوگوں کو پتہ ہی نہیں کہ ان کو میں نے دنیا میں چار دن کی زندگی دے کر بھیجا کیوں ہے، ان کا مقصد حیات کیا ہے، ان کی دنیا میں آنے کی غرض و غایت کیا ہے. وہ حیوانوں کی طرح جی رہے ہیں، حیوانوں کی طرح مر جائیں گے، ان کی نظر میں کھانے پینے کے سوا، شادی بیاہ کرنے کے سوا، اولاد و جائیداد بڑھانے کے سوا کوئی مقصد نہیں ہے. تو یہ گھاٹے میں ہیں، سب انسان ٹوٹے میں ہیں، سارے انسان خسارے میں ہیں. یا اللہ کوئی بچا ہوا بھی ہے؟ یہ سب کا بھٹا بیٹھ گیا. فرماتا ہے ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات، اگر گھاٹے سے محفوظ ہیں تو وہ لوگ ہیں جن کے اندر ایمان ہے اور باہر نیک کام ہے. اس سے اور زیادہ بازار خالق اکبر کس طرح کر سکتا تھا؟ یہ فرمایا اگر گھاٹے سے بچنا ہے، اگر نفع حاصل کرنا ہے، اگر کامیاب زندگی گزارنے کا ارادہ ہے، اگر جنت میں جانے کا پروگرام ہے، اگر جہنم
سے بچنے کا دل میں کوئی تڑپ آئے تو دو کام کرنا پڑیں گے, ایک ہاتھ میں ایمان کا دامن جسے عقیدہ کہتے ہیں, اور ظاہر ہے اس وقت تک ایمان مکمل نہیں ہوتا جب تک کل ایمان کی ولایت کا اقرار نہ کیا جائے. سلام پڑھو محمد. یہاں اپنے محبوں کو بشارت دی ہے, خوشخبری سنائی ہے کہ جنت میں جاؤ گے, وہاں نظارت بھی کی ہے یعنی ڈرایا بھی ہے کہ صرف ہماری محبت پر بھروسہ کر کے کہیں نیک عمل کو چھوڑ نہ دینا, کیونکہ ایسے گناہ ہیں کہ اگر تم نے وہ کیے تو پھر ہماری محبت تمہیں نصیب نہیں ہوگی, اور اگر دعویٰ کرو گے تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. آؤ وہ کون سے کام آئے, میں آپ کو سورہ مزمل کی دو آیتیں پڑھ کے سنا دیتا ہوں. صلوات پڑھے محمد. خالق اکبر نے وہ گفتگو جو قیامت کے بعد جنتی اور جہنمی آپس میں کریں گے, وہ سوال و جواب جو جنتی جہنمیوں سے کریں گے اور جہنمی جواب دیں گے, خالق نے آج سے 1400 سال پہلے قرآن میں وہ پیش کر دیا کہ قیامت کے حساب و کتاب کے بعد جب جنتی جنت میں پہنچ جائیں گے, جہنمی جہنم میں گل سڑ رہے ہوں گے, تو جنتی ان سے سوال کریں گے وفی جناتی یتسالون عن المجرمین ما سلککم فی سقر, او جہنم میں گلے سڑنے والوں, او با میلہ کرنے والوں, او رونے دھونے والوں, وہ کون سے جرم تھے جو تم نے دنیا میں کیے اور جہنم میں آج گل سڑ رہے ہو. آلو اللہ فرماتے ہیں وہ جہنمی جواب دیں گے سارے مل کر کہ لم نکو من المصلین, پہلا ہمارا جرم یہ تھا کہ جب تک دنیا میں تھے تو نماز نہیں پڑھتے تھے. کوئی ترجمے والا قرآن سنیوں کا ہو یا شیعوں کا ہو, جس عالم کا ترجمہ ہو ذرا اٹھا کر سامنے رکھ لینا. خدا بند عالم ہمیں قرآن مجید کو ترجمے اور تفسیر کے ساتھ پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے, کیونکہ قرآن اس لیے نہیں اتارا تھا کہ ووٹ مانگنے ہو تو قرآن میلا لے جائیں, کسی روٹھے ہوئے دوست کو منانا ہو تو قرآن جا کر اس کی گود میں رکھ دیں, جھوٹی قسم کھانی ہو تو قرآن سر پہ اٹھا لیں, کھانے میں کوئی قسم کھانی ہو تو قرآن جو ہے اس وقت میں کھانے لگ جائیں, یا غلافوں میں بند کر کے اور اوپر ماشاءاللہ اس کے چوریاں چڑھا کے الماری کی زینت بنا دیا جائے. قرآن پڑھنے کے لیے ہے, قرآن سمجھنے کے لیے ہے, اور قرآن عمل کرنے کے لیے ہے, کیونکہ یہ خالق کائنات کا حکم نام ہے اپنے بندوں کے نام. تو اللہ فرماتا ہے مجرم جواب میں کہیں گے لم نکو من المصلین, پہلا جرم ہمارا یہ تھا کہ ہم نماز نہیں پڑھتے تھے, جیسا جیسا مسلمان نہیں پڑھتے, دفتر والوں سے پوچھو تو کہتے ہیں نماز نہیں پڑھی ہے دفتری کام کر, بولو ڈاکٹروں سے پوچھو تو کہتے ہیں پانچ پانچ چھ چھ جگہ بیٹھ سے پڑھے یا نماز نہیں پڑھے, اگر مومنوں سے کہا جائے تو کہتے ہیں بھائی تو حسین پڑھائیں یا نماز نہیں پڑھے, ذمہ داروں سے کہا جائے تو کہتے ہیں حج چلائیں یا نماز نہیں پڑھے, الحرض ہر بندہ کہتے ہیں نماز پڑھنے کا وقت نہیں. تو نتیجہ اللہ نے بتا دیا کہ جہنمی کو خود کہیں گے کہ لم نکو من المصلین. دوسرا جرم ولم نکو نطعم المسکین, ہم جب تک دنیا میں تھے اچھا کھاتے تھے اچھا پیتے تھے اچھا پہنتے تھے, لیکن مسکینوں اور غریبوں کا حق ادا نہیں کرتے تھے. غریبوں میں مسکینوں میں دو قسم کے لوگ ہیں, ایک غیر سادات جن
نہ زکات دیتے تھے نہ خمس دیتے تھے, لوگ دروازے پہ آتے تھے گھنٹوں انتظار کر کے چلے جاتے تھے, ہمیں فرصت ہی نہیں تھی کہ حساب کرتے کہ زکات بھی کوئی بنتی ہے یا نہ, کوئی خمس بھی ہمارے ذمے ہے یا نہ, ان کو ٹال مٹول کر دیتے تھے. یہ دوسرا جرم تھا. تو پتا چلا نماز نہ پڑھنے کا انجام بھی دو زکا ہے, اور زکات اور خمس ادا نہ کرنے کا نتیجہ کہ جہنم کے سوا کوئی اور نہیں ہے. آگے بڑھو. وہ کہتے ہیں مکنہ نفوز و مال خائرین, ہر وقت ہم لاب و لاب میں لگے رہتے تھے, کبھی مرغوں کی لڑائی, کبھی ریت کتے کا بھیڑ, کبھی خرگوشوں کا شکار, کبھی کوئی سینما, کبھی کوئی ڈراما, اور کبھی کوئی گپے, کبھی کوئی باتیں, ہم ان میں لگے رہتے تھے. ہمیں عبادت خدا کرنے کی فرصت ہی نہیں ملتی تھی. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالہ, نعرہ حیدری, نعرہ صلوات. آخری جرم وکنا نکذب بیوم الدین, اگر کوئی کہتا تھا کہ قیامت سے ڈرو, قیامت آنے والی ہے, کوئی تیاری کرو, کوئی دوشے آخرت اکٹھا کرو, ہم کہتے تھے مولویوں کی گپے ہیں, قیامت آج تک سنتے گئے, قیامت آئے گی, سنتے آئے ہیں قیامت آئے گی. بابا بھی یہ کہتا گیا تھے, دادا بھی یہ کہتا گیا تھے, پر دادا بھی یہ کہتا گیا, آدم سے لے کر آج تک نبی بھی کہتے گئے تھے, امام بھی کہتے گئے, قیامت آئے گی, قیامت آئے گی. لہذا قیامت ہوتی تو آ نہ جاتی. معلوم ہوتا ہے یہ ڈھکوسلا ہے, اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے. یہ مولویوں نے لوگوں کو ڈرانے کے لیے عقیدہ گھڑ رکھا ہے. ہمیں قیامت کا بھی یقین نہیں تھا, بلکہ صاف انکار کرتے تھے کہ جنت میں ہورے ملیں گی, سے قصور ملیں گے, دینے شرابن تہورا بھی ہوں گی, شہد ملیں گے. وہ کہتے تھے کہ سنتے ہیں جو بہن کبیر کا سفرتا تھی سب دنوں, لیکن خدا کرے کہ کہیں جلوہ گاہ ہو. یا غالب کہتے دل کے خوش رکھنے کو غالب یہ خیال اچھا ہے, دل کے خوش رہنے کے لیے کہ وہاں ہورے ملیں گی, کہ مالدار ملیں گے, کہ شرابن تہورا کے جام ملیں گے, کہ شہد کی نہریں ہوں گی, یا ہمیں لسی نہیں ملتی تو وہاں شہد کی نہریں ہوں گی. تو کہتے نتیجہ یہ نکلا ہم قیامت کو بھی جھٹلاتے تھے. حتی اتانا الیقین, یہاں تک کہ موت نے آ کر گلا دبا دیا, موت آ گئی, ہم مر کر قبروں میں پہنچ گئے. اللہ فرماتے ہیں یہ فکرہ میں یہ سنانا چاہتا تھا کہ فما تنفعہم شفاعت الشافعین, جو لوگ یہ گناہ کر کے مریں گے, جو نماز نہیں پڑھتے ہوں گے, جو زکات و خمس نہیں دیتے ہوں گے, جو لفظ و لاب میں پھنس کر مبتلا ہو کر زندگی کے دن ضائع کر کے جائیں گے اور قیامت کی یقین نہیں رکھتے ہوں گے, اللہ فرماتے شفاعت کرنے والوں کی, اور شفاعت کرنے والے نبی ہوتے ہیں, نبیوں کے وصی ہوتے ہیں, صدیقین ہوتے ہیں, شہداء ہوتے ہیں, علماء ہوتے ہیں, صلحاء ہوتے ہیں, کوئی شفاعت کرنے والوں کی شفاعت ان بدبختوں کو کوئی فائدہ نہیں دے گی. یاد رہے ہو اس کے دو مطلب نکلتے ہیں میرے معزز سامعین. شفاعت کرنے والے شفاعت کریں گے کوئی فائدہ نہیں ہوگا, یعنی اللہ قبول نہیں کرے گا. دوسرا مطلب ہے کہ شفاعت کرنے والے ان کی شفاعت ہی نہیں کریں گے,
یہ دوسرا مطلب صحیح ہے، یہ ممکن ہی نہیں کہ محمد و آل محمد کسی بندے کی طرح سفارش خدا رد کر دے۔ زمین آسمان بن سکتی ہے، آسمان کا شامیانہ زمین پہ گر سکتا ہے، سمندروں میں آگ لگ سکتی ہے، بڑے بڑے پہاڑ دھندلی کپاس کی طرح بالا پہ اڑ سکتے ہیں، تدبیریں بدل سکتی ہیں، تقدیریں ٹل سکتی ہیں، پر اگر محمد و آل محمد کسی بندے کی سفارش کر دے، خالق اکبر ان کی سفارش کو کبھی رد نہیں کرتا، کیونکہ وہ چاہتے ہی وہی ہیں جو خدا چاہتا ہے۔ وما تشاؤون الا ان یشاء اللہ، لہذا اللہ فرماتے بلا یشفعون الا لمن ارتضا، اللہ جس کی چاہے گا سفارش کرنے والے سفارش کریں گے، اور جب اللہ کی مرضی کے مقابل کریں گے تو اللہ کیوں نہیں قبول کرے گا۔ پتا چلا یہ جو جرائم کا ارتکاب کر کے جائیں گے ان کی شفاعت کرنے والے شفاعت نہیں کریں گے۔ یہی وجہ ہے ہماری کتب احادیث چھلک رہی ہیں، اسی آیت کی تفسیر میں 20 حدیثیں نظر آتی ہیں کہ آل محمد نے فرمایا لا تنالوا شفاعۃ ولا من استخف بصلاۃ، جو بندہ نماز کو معمولی سمجھ کے نہیں پڑھے گا ہماری شفاعت کی وہ امید نہ رکھے۔ صلوات پڑھو محمد و آل محمد، صلوات پڑھو محمد و آل محمد۔ لہذا میرے دوستو پتا چل گیا مولا کا غلام وہی ہے، متقی کے بارے میں میں نے پہلی مجلس یہی پڑھی تھی کہ متقی کی علامت یہ ہے کہ حسب ظاہر جو واجبات شریعت ہیں ان کو بجا لائے، اور جو حرام میں مقرر حرام محرمات الہیہ ہیں ان سے دامن کو بجائے۔ جب غلطی ہو جائے، گناہ کر بیٹھے، سب واجب تو کر دے یا پھر حرام کا ارتکاب کر کے، تو جلدی جلدی توبہ کر لے، کیونکہ زندگی کا کوئی پتہ نہیں ہے کہ زندگی کا پیمانہ کب لبریز ہو جائے کہ پھر چھلک پڑے۔ صلوات پڑھو محمد والے پڑے پیاز آئے تو کیا پانی لاؤ، ان کو کہنا نہ پڑے
تے روزے رکھتا ہے تے حجوں پہ حجے کرتا ہے تے 14-15 دفعہ کا زمار بھی ہے تے ماں باپ کو کچھ نہیں جانتا ماں بیچاری جیو کی ہے کہ نہ کیے 10 مرتبہ سب بلائے ایک دفعہ کہتے ہیں کیا بات ہے تو مل سر تھا گئی ہو تے باپ کا بیچارا بلا بلا اس کا جو ہے گلا بھی بیٹھ جائے تے بیٹا جواب نہ دے اور اگر دے تو ایسا تلخ جواب دے کہ بابے کا بیچارے کا کلیجہ بھی جل جائے ایسی اولاد کو نمازیں کوئی فائدہ نہیں دے گی حدیث کرسی کے الفاظ ہیں جو قالو بن آپ اے بدماشے تپنی لاکھ دلو باپ ادا اے ماں باپ کا نافرمان اے ماں باپ کا رام اے باردا اتنا دل چاہتے میری عبادت کر دے لیکن اگر تیرے ماں باپ تجھ پر راضی نہیں ہے تو میری وسیع و عریض جنت میں تیرے لیے کوئی گنجائش نہیں ہے اور یہی احترام استاد کا ہے یہی بزرگوں کا احترام ہے اور خاص طور پر یہاں تک میاں بیوی کا تعلق ہے اللہ نے مردوں کو حاکم بنایا اور عورتوں کو ان کا ماتحت بنایا یہ تو ہمارے مرد جانتے ہیں ہماری عورتوں پر ہماری اطاعت واجب ہے ہم حکم دیں ان کے لیے اس کا احترام کرنا لازم ہے ہم گئے ایک پاؤں پہ کھڑی ہو جاؤ ان کے لیے کھڑا ہو جانا واجب ہے کہ یہ مرد نہیں جانتے کہ عورتوں کو بھی اللہ نے کچھ حقوق ان کی گردن پر واجب کیا ہے شریعت میں دو طرفہ حقوق ہے ماں باپ کے حق ہے اولاد پر اولاد کا بھی حق ہے ماں باپ پر شوہر کا حق ہے بیوی پر تو بیوی کا حق بھی ہے شوہر پر اگر بھائی کا حق ہے بھائی پر اس بھائی کا حق ہے اس بھائی پر برادری کا حق ہے برادری پر اس برادری کا حق ہے اس برادری پر مسلمان کا حق ہے مسلمان پر اس مسلمان کا حق ہے اس مسلمان پر اس علی کے غلام کا حق ہے اس غلام علی پر اس غلام علی کا حق ہے پھر اس غلام علی پر شریعت میں سارے دو طرفہ حقوق ہیں لہذا بے شک مرد کا پلہ بھاری ہے عورت اس کے مال سے صدقہ نہیں دے سکتی جب تک شوہر سے اجازت نہ لے وہ سوتی روزہ نہیں رکھ سکتی جب تک شوہر سے اجازت نہ لے مرد کوئی حکم دے تو وہ کہے میں تو سوتی نوافر پڑھ رہی ہوں وہ نوافر بھی نہیں پڑھ سکتی جب تک شوہر سے اجازت نہ لے لیکن مردوں کو بھی سمجھنا چاہیے وہ عورتوں کے خدا نہیں ہے کہ نہ نبی و امام ہے ان پر واجب ہے کہ گرمیوں کے کپڑے الگ سلوائیں سردیوں کے الگ سلوائیں اتنی اللہ نے توفیق دی ہے یہ نہیں کہ گھر میں روزانہ مسور کی دال پکے یا کدو پکے کہ خود کہو اگر بیوی بچے کہیں کہ بابا کبھی گوشت بھی لاؤ تو بابا کہے رسول کی سنت ہے کدو کھانا بڑا اچھا اولاد کو نیت ماشاء اللہ مسور کی دال کھلائے یا کدو پکائے کہ خود جا کر ہوٹل میں 500-500 روپے کی غذا کھا کے ماشاء اللہ پیٹ بھر کے آئے کہ بیوی پوچھے روٹی کہے میری طبیعت ٹھیک نہیں تو پھر ایسی اولادیں ایسے ماں باپ کی دعا کرتے یا اللہ کو جلدی اپنی بارگاہ میں بلا صاف بن کے دولت سے بیٹھے ہیں نہ میں اچھا کپڑا پہناتے ہیں نہ میں اچھا کھانا کھلاتے ہیں پھر اگر اولاد باقی ہو جائے تو ماں باپ کو بھی سوچنا چاہیے ان کی بغاوت میں ان کا کتنا حصہ ہے پکے تو پھر لڑائی اگر مرچ زیادہ پڑ جائے تو پھر مار کٹائی اگر نمک تھوڑا ہے تو پھر لڑائی ان کو سوچنا چاہیے نگرانیاں اور ہوتی ہیں کہ بیویاں اور ہوتی ہیں ایک واقعہ ہماری تاریخ اسلام میں ہماری اصول کافی میں ملتا ہے جو
انتہائی نیکوکار تھا, روزہ دار تھا, تاجر گزار تھا اور بہت بڑا نیک پرہیزگار تھا. جوانی میں مر گیا, پیغمبر اکرم نے اس کو غسل دلوایا, اپنی نگرانی میں نماز جنازہ پڑھائی, خود پڑھائی, پھر چاروں طرف سے جنازے کو کامیابی دیا اور قبر میں خود اتارا. تلقین بھی آپ نے خود پڑھائی. جب اس کی بڈھی ماں جو قبرستان میں ساتھ چلی گئی تھی, یہ سارے مناظر دیکھنے کے بعد اس نے اپنے بیٹے صاحب سے کہا, بیٹا جنت ہوئے, جنت مبارک ہو, جنت مبارک. پیغمبر اکرم نے سنا تیور بدل گئے, فرمایا بڈھی جی تجھے کس نے بتایا تیرا بیٹا جنت میں آئے؟ اس کو تو قبر کا عذاب ہو رہا ہے, پچارے قبر ہو رہا ہے. لوگوں نے سنا تو پاؤں کے نیچے سے زمین نکل گئی اور لوگ گر گرا اٹھے, یا رسول اللہ اتنا بڑا نیکوکار, اتنا بڑا پرہیزگار, اتنا آپ کا تابے دار, اتنا خوش قسمت کہ حسن آپ نے دلوایا, جنازہ آپ نے پڑھایا, جنازے کو کامیابی دیا, پھر قبر میں بھی اتارا, تلقین بھی آپ پڑھی, اس کو بچانے کا بل ہو رہا ہے. جناب نے فرمایا ہاں اسی ذات ابن مال کو عذاب قبر ہو رہا ہے. اب لوگ اور حیران ہو گئے, پوچھا یا رسول اللہ کوئی سبب تو بتائیں, کوئی وجہ تو بتائیں. جناب نے ایک جملہ فرمایا کہ حضور کافی کے اندر موجود ہے اور راوی امام جعفر صادق ہے. نیکوکار تھا, پرہیزگار تھا, شب زندہ دار تھا, روزہ نماز گزار تھا, سب کوئی ٹھیک, لیکن کانا سید الخلق بآلہ, اپنی بیوی اور اپنے بچوں سے کے ساتھ بدسلوکی کیا کرتا تھا, ان کے ساتھ بدسلوکی کرتا تھا, ان کو مارتا بھی تھا, ان کو گالیاں بھی دیتا تھا, جس کے نتیجے میں اس کو عذاب قبر ہو رہا ہے. ہم نے دیکھا ہے, تجربہ ہے, مشاہدہ ہے, دید بھی ہے, شدید بھی ہے. کئی لوگ باہر ماشاء اللہ گھروں کے باہر علم و بردی کے پہاڑ ہوتے ہیں, کوئی گالی بھی دے دے تو چپ کر کے سہ جاتے ہیں, کہتے چلو وہ جاہل ہے, اس کی جہالت کا جواب ہم جہالت میں نہیں دیتے. لہذا کوئی برے بات کرے تو بھی برداشت کر لیتے ہیں, کوئی گنا کرے تو بھی سہ جاتے ہیں, کوئی گالی بکے تو بھی برداشت کر لیتے ہیں, جب گھر میں آئے تو تھانے دار ہوگا. ماشاء اللہ آنکھیں سر, ماتھے پہ بٹ مچڑ, جب بچے دیکھتے ہیں تو کہتے ہیں یا اللہ خیر, وہ چار بھائیوں کے نیچے سو جاتے ہیں, یہ بیویاں ان کو دیکھتی ہیں تو کہتے ہیں یا اللہ جل کے جلال کو کس بلا نکال. پھر ایسے آدمی کو بچار قبر ہو تو اللہ ظالم نہیں, وہ عادل ہے. پیغمبر اکرم نے آخری وصیت فرمائی تھی کہ عورتوں کا پیار رکھنا, اللہ نے انہیں تمہارا دست نگر بنایا ہے, ان کے حق ادا کرنے کی کوشش کرنا, ان پر ظلم و زیادتی نہ کرنا. لہذا بندوں کے حقوق بڑے سخت ہیں, اس لیے حکم دیا کہ اگر کسی بندے کی بندگی معلوم کرنا ہو, کسی انسان کی انسانیت کو جانچنا ہو, کسی آدمی کی آدمیت کو دیکھنا ہو, تو یہ نہ دیکھو نمازیں کتنی لمبی پڑھتا ہے, یہ نہ دیکھو رکوع و سجود کتنے طویل ادا کرتا ہے. فرمایا کیا پتا نماز اس کی عبادت ہے یا اس کی بچپن کی عادت ہے. فرمایا جو اگر کسی آدمی کی آدمیت دیکھنا چاہو, کسی شریف کی شرافت جانچنا چاہو, کسی مسلمان کے اسلام دیکھنا
بچا ہو تو یہ دیکھو اس کا لوگوں کے ساتھ جینا مرنا کیسا ہے. بولے تو سچ بولتا ہے, یہ جھوٹے وعدے کرتا ہے, وعدہ کرے تو وفا کرتا ہے, یہ وفا نہیں کرتا مکر جاتا ہے. کوئی امانت رکھ جائے اندھیری رات میں تو امانت کو ادا کرتا ہے, یا مال بوڑھی مدد سے بازی کہہ کر ہضم کر جاتا ہے. لہذا انسانی تعلقات کو دیکھو, اس کی سچائی کو دیکھو, اس کی دیانت داری کو دیکھو, اس کی وعدہ وفائی کو دیکھو. لوگوں کے دکھوں میں شامل ہوتا ہے یا نہیں, لوگوں کے سکھ میں شائق ہوتا ہے یا نہیں. جس کو لوگوں کے دکھ سکھ کے کوئی غرض نہیں, خالق اکبر, تو اس کی نماز روکنے کی بھی کوئی ضرورت نہیں. پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا وہ یہ ہے کہ جب پوچھا گیا کہ من خیر الناس, یا رسول اللہ آپ کی نگاہ نبوت میں اللہ نے آپ کو رحمت للعالمین بنا کر بھیجا, تمام زمین و آسمان والوں کا نبی بنا کر بھیجا, صبح قیامت تک پیدا ہونے والی نسلوں کا بھی نبی و رسول بنا کر بھیجا, آپ اپنی پوری امت پر نظر ڈالیں اور پھر ہمیں بتائیں آپ کی پوری امت میں سے سب سے زیادہ اچھا بندہ کون ہے. بڑا جامع سوال ہے, جواب اس کا بڑا مشکل ہے. ہم سے کوئی پوچھے یہ آپ کے سامنے جو مومنین بیٹھے ہیں ان سب میں سے اچھا کون ہے, تو میں گم ہو جاؤں گا. لیکن پیغمبر اکرم تو ہوتا ہی وہ ہے جو کسی سائل کے جواب میں یہ نہ کہے مجھے تیرے سوال کا جواب نہیں آتا. لہذا پیغمبر نے فوراً جواب دیا, فرمایا خیر الناس انفع الناس للناس. میری نگاہ نبوت میں, میری نگاہ رسالت میں, میری تمام امت سے زمین اور آسمان والوں سے سب سے زیادہ اچھا بندہ وہ ہے جو سب سے بڑھ کر اللہ کے بندوں کو فائدہ پہنچائے. تصویر کا دوسرا رخ بھی بتاتا جاؤں, حیدر کرار امام الابرار ابو الائمہ کے الاطہار اور قصیم الجنت بنار. مولا علی سے کسی نے سوال کس کے ابو بیٹھ اس کے الٹ. مولا دنیا میں لوگ اچھے بھی ہیں اور برے بھی, کوئی تھوڑا برا ہے کوئی زیادہ برا ہے, آپ یہ فرمائیں من شر النار, ساری کائنات کے برے بندوں میں سے سب سے زیادہ برا بندہ کون ہے. کسی مولوی عالم سے پوچھتے تو وہ کہتا جو نماز نہ پڑھے, جو روزہ نہ رکھے, جو یہ نہ کرے, جو وہ نہ کرے. مولا متقیان نے فوراً جواب دیا کہ بدترین خلائق وہ بندہ جو اللہ کی مخلوق کو اذیت پہنچائے, جو اللہ کے بندوں کو سب سے زیادہ تکلیف پہنچائے, اس کا مال چرائے, اس پہ ڈاکہ ڈالے, اس کی عزت لوٹے, اس کو تھپڑ مارے, اس کے پیٹ میں چاقو گھومے, اس کے گلے پہ چھری چلائے, اس کو بیزتا کرے, اس کو گالیاں بکے, اس کے خلاف نجید مقدمہ کھڑا کرے, جو اللہ کی بندوں کو سب سے زیادہ اذیت پہنچائے وہ اللہ کی نظر میں ساری کائنات سے زیادہ برا بندہ ہے. اللہ کرے میری مجلسوں میں سے اگر یہ دو جملے یاد رہ جائیں میں سمجھوں گا میرے پڑھنے اور آپ کے سننے کا مقصد پورا ہو گیا ہے. میں کہا کرتا ہوں اگر ہم فائدہ نہیں پہنچا سکتے, حالانکہ ہر غریب آدمی بھی اپنے سے کم تر کو فائدہ پہنچا سکتا ہے. ایک روٹی کا ٹکڑے کسی کو کھلا دے, پانی کا دو گھونٹ پلا دے, ہر بندہ دوسرے کو فائدہ پہنچا سکتا ہے. لیکن میں کہتا ہوں خدا نہ خواستہ, ہزار بار نہ خواستہ, اگر کوئی فائدہ نہ پہنچا سکے اپنے اللہ سے عہد کر لے کہ یا اللہ گواہ رہنا, میں تجھے گواہ کر کے کہتا ہوں
نقصان نہیں پہنچاؤں گا. اگر ہر بندہ یہ فیصلہ کر لے کہ میں نے کسی کو نقصان نہیں پہنچانا, کسی کا نقصان نہیں کرنا, کسی اللہ کے پردے کو ناراض نہیں کرنا, کسی کا حق نہیں لبانا, تو معاف رکھنا, پولیس کا محکمہ بھی حکومت کو ختم کرنا پڑ جائے گا, جج بھی بیٹھ کے مکھیاں ماریں گے, کوئی کیس نہیں جائے گا. سلوات پڑھ دو محمد والے گا. خدمت خالق نیس بتسبیح و سجادہ و دلق نیس لمبی سی تسبیح موٹے دانے والی ہاتھ میں رکھ کر منکے پہ منکہ پھیر دے جانا, اس کا نام عبادت نہیں. موٹے گھوٹے کپڑے پیبند لگے ہوئے ٹاکیوں والے کپڑے پہننے کا نام عبادت نہیں. مسلح بچھا کے بس رکعتوں پہ رکعتے تھے, نفل پہ نفل, دل کو نفل, رات کو نفل, کا بھی رات کو نفل, صرف نفل پڑھنے کا نام عبادت نہیں. سوال پیدا ہوا حضرت صاحب, آپ جو کہتے ہیں تسبیح کے دانے پھیرنا بھی عبادت نہیں, موٹے کپڑے پہننا بھی عبادت نہیں, زیادہ نفلیاں پڑھنا بھی عبادت نہیں, تو پھر آپ بتائیں عبادت کیا ہے؟ کہتے ہیں عبادت وجود خدمت خالق نیر, سب سے بڑی عبادت مخلوق خدا کی خدمت ہے. کاما خلق خدا کے خدا کے نزدیک اس سے پڑھ کر نہ ہوئی ہے نہ عبادت ہوگی. اگر وقت کے دامن میں گنجائش ہوتی اس اور بھی سے پڑھنی ہوتی تو میں نبی اعظم سے لے کر علی ولی تک, حسن مجتبی سے لے کر مہدی دوران کی غیبت کبری تک آپ کو ائمہ تحریر کے واقعات سناتا, آپ کے ایمان تازہ ہو جاتے کہ خود بھوکے رہ کر کس طرح دوسروں کو کھانا کھلاتے تھے, خود پیاسے رہ کر دوسروں کو کیسے پانی پلاتے تھے, خود پیبند لگے ہوئے کپڑے پہن کے غلام اور غریبوں کو کس طرح اعلیٰ کپڑے پہناتے تھے, مظلوموں کے قرضے کس طرح ادا کرتے تھے, یتیموں کی پرورش کس طرح کرتے تھے, بے بغان کے گھر ضروریات زندگی کیسے پہنچاتے تھے. سفینہ چاہیے اس بحرے بہ کلام کے لیے. میں یقین سے کہتا ہوں اگر پورا عشرہ اسی بات پہ پڑھوں کہ محمد والے محمد کا بندوں کے ساتھ سلوک کیا تھا, غریبوں کے ساتھ, مسکینوں کے ساتھ, یتیموں کے ساتھ, بے بغان کے ساتھ, عشرہ محرم ختم ہو جائے گا اور آل محمد کی قلم نبیوں کا ذکر ختم نہیں ہو. اللہ نے جڑ کر قصیدہ پڑھا ہے, سورت ہے, پڑھو. ویطعمون الطعام على حبه, یہ آل محمد وہ ہیں کہ میری محبت میں, میری خاطر, میری خوش روزی کی خاطر آپ بھوکے رہتے ہیں, روٹیاں کبھی مسکین کو کھلا دیتے ہیں, کبھی یتیموں کو کھلا دیتے ہیں, کبھی قیدیوں کو کھلا دیتے ہیں. اور پھر خلوص یہ ہے, میں بڑا مولانا صاحب میں کہلاتا ہوں, میں کسی کو 10 روپے دے دوں بن توقع کے جب مجھے ملے گا تو وہاں پہ گھات رکھے گا, مولانا صاحب السلام علیکم, مولانا صاحب السلام علیکم. اگر سلام نہ کرے تو میں کہوں گا بڑا نمک آرام ہے, کل میں 10 روپے کا نوٹ دیا تھا, آج مجھے سلام بھی نہیں کرتا. یہ آل محمد ہیں, یہ فرماتے ہیں سب کوئی 3 دن گزر گئے, پانی کے چند گھونٹ پینے کے سوا روٹی کا لقمہ نہیں کھایا. اور خلوص یہ ہے, اخلاص یہ ہے, قربت یہ ہے کہ جب وہ غریب, مسکین, یتیم, اسیر مل کر آ کر شکریہ ادا کرنا چاہتے ہیں تو آل محمد کی آواز بلند ہوتی ہے. ان کی آواز الفاظ کو خالق نے قرآن کی آیت بنا کے نازل کیا, انما نطعمکم لوجه اللہ, ہم اللہ کی خاطر تمہیں کھانا کھلا رہے ہیں. وہ ہماری, وہ اللہ کی ذات ہمارے عمل کو دیکھ رہی ہے. لا نريد منكم جزاء ولا شكورا, نہ تم سے کوئی بدلہ چاہتے ہیں, نہ تم سے کوئی معاملہ
جس ذات کے لیے ہم گرا رہے ہیں وہ ذات ذوالجلال ہمارے کردار کو دیکھ رہی ہے. اللہ کو آل محمد کی یہ ادا اتنی پسند آئی اس نے شکریہ کی آیت نازل کر دی بکان سایہ کو مشکورا. او آل محمد, او علی اور فاطمہ اور اولاد علی و فاطمہ, اگر تم ان غریبوں کا شکریہ قبول نہیں کرتے میں خالق کائنات تمہارا شکریہ ادا کرتا. ختم کرنا چاہوں گا, اتنا باقی ابھی دو بیتے بنے ہیں, عمل اور ایک معاملہ اخلاق. اور اخلاق کا وہ مقام ہے میں بالکل اقتدار پہ کام لوں گا, بس چند منٹ میں اپنی محنت ختم کرنا چاہوں گا. تو اخلاق کے بارے میں ہمارا مصطفیٰ فرماتے ہیں انما بعثت لأتمم من اخلاق, اللہ نے مجھے بھیجے یہ اس لیے ہے کہ اچھے اخلاق کی عبادت کو مکمل کر دوں. دنیا دلالیاں دیتی ہے, پیغمبر دعا دیتے ہیں, دنیا جفا کرتی ہے, پیغمبر دفاع کرتے ہیں, لوگ ظلم کر کر کے تھک جاتے ہیں, پیغمبر دعا کر کے نہیں تھکتے. دور دور ظلم بڑھتا جاتا ہے, پیغمبر دعا کرتے ہیں. اللہ نے قرآن کی وہ دعا نقل کی ہے, رب کے قومی انہم لا یعلمون, اے اللہ میری قوم کو ہدایت کر دے, بیچارے جانتے جو نہیں ہے, ان کو کیا پتا میرا مقام کیا ہے, میری شان کیا ہے, ان کو ہدایت کر دے, میں پتھر کھانا گوارا کر دوں گا, پر چاہوں گا کہ تو ان کو ہدایت کر دے, یہ رہ رات پہ آ جائیں. میری نبوت کا مقصد یہی ہے, اور یہ آل محمد کا کردار تھا. لہٰذا ہمیں بھی چاہیے کہ تواضع کے ساتھ پیش آئے. تکبر کرنا شیطان کا کام, تواضع کرنا, آجزی کرنا, پھروتری کرنا انبیاء و مرسلین کا کام, سچ بولنا اللہ کے دشمن دوستوں کا کام, اور جھوٹ بولنا اللہ کے دشمنوں کا کام. الغرض کوئی ایک ہاتھ بڑھائے تو دونوں ہاتھ بڑھاؤ, وہ پہلے کھینچے آپ بعد میں کھینچے, آپ کو کوئی پانی پلائے اس کو شربت پلائے, جو شربت پلائے اس کو دودھ پلائے, ہر جگہ احسان ان الاحسان, تاکہ دشمن بھی کہیں کہ علی کے غلام بڑے شریف ہیں. سلوات پڑھو محمد والے محمد پر. اور چوتھی بات جو اسلام کا جو ہے وہ یہ ہے کہ آدمی حلال کمائے حلال کھائے. پورے 120,000 نبیوں میں سے ہمارے مصطفیٰ کا لقب ہے حبیب کبریا. وہ حبیب کبریا اللہ کا محبوب نبی جس سے اللہ محبت کرتا ہے, اللہ جس کے وطن کی قسمیں کھاتا ہے, جس کی ذات کی قسمیں کھاتا ہے, جس کے والد و والدہ کی قسمیں کھاتا ہے, جس کی نبوت و رسالت کی خدا قسمیں کھاتا ہے, وہ حبیب خدا فرماتا ہے کہ یاد رکھو القاصد و حبیب اللہ, حلال کا لقمہ کمانے والا, یہ حلال کی روٹی کھانے والا, یہ بیوی بچوں کو حلال کا لقمہ کھلانے والا, یہ مہمانوں کی تواضع بھی حلال کے پیسے سے کرنے والا حبیب خدا ہوتا ہے. لہذا اگر خدا نہ خواستا حرام کی روٹی کمائی جائے, رشوت کے ذریعے, غصب کے ذریعے, چوری کے ذریعے, ڈاکے کے ذریعے وغیرہ وغیرہ, تو پھر اس سے جو خون بنتا ہے وہ خون حرام ہوتا ہے, جو اولاد کا قوام بنتا ہے, نطفہ بنتا ہے, وہ نطفہ حرام ہوتا ہے, اس کا اثر نسلوں پر پڑتا ہے. معصوم فرماتے ہیں جب پیٹ میں لقمے حرام ہو تو آدمی کا دل نہیں چاہتا کہ اللہ کی عبادت کرے, اور اگر جبر کر کے عبادت کرے تو خالق قبول نہیں کرتا, ان کی قبول کرتے ہیں جن کے پیٹ میں لقمے حلال ہوتا ہے. ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی یہ بھی ہر بندہ کہتا ہے, اس کی شرط یہ ہے کہ
کہ پیٹ میں دکھ میں حلال ہو کہ زبان پہ سج کے مکال ہو, زبان سچ بولے کہ پیٹ حلال کا لکما کھائے, پھر دعا مانگو پھر دیکھتے بھوگی قبول ہوتی یا نہیں ہو. دعا قرآن تو قرآن دعاؤں میں ہے تاثیر, جو ہم تو نہیں کھلتے یا عامل کی ہے تقصیر. ہمارے اپنے کرتوتوں کا نتیجہ ہے, ہم چاہتے جن نماز تو پڑھنا چاہتے پر طبیعت ہمارا نہیں ہوتی, ہم یہ تو نیکی کرنا چاہتے پر طبیعت نہیں مانتی. یہ وجہ ہے کہ ہمارے پیٹ میں رکوے حلال نہیں ہے. حلال کمانا بھی عبادت, حلال کھانا بھی عبادت, بیوی بچوں کو حلال کھلانا بھی عبادت, مہمانوں کی توجہ کرنا رکوے حلال سے یہ بھی اللہ کی عبادت. تو اسلام کے پانچوں اجزاء ہو گئے مکمل, کہ عقیدہ صحیح ہو, عمل صحیح ہو, لوگوں کے ساتھ تعلقات اور معاملات صحیح ہو, کہ آدمی کا اخلاق صحیح ہو, کہ آدمی کی روٹی صحیح ہو, انہیں مجموعہ انہیں پانچ چیزوں کے مجموعے کا نام دین اسلام ہے. کہ اللہ فرماتے ہیں اس وقت تک نہ مرو جب تک صحیح معنوں میں مسلمان نہ بن جاؤ. عقیدہ رکھو تو اسلام کے مطابق, عمل کرو تو قرآن کے مطابق, اگر لوگوں کے ساتھ یو مرو تو آل محمد کی سیرت کے مطابق, اگر روٹی کماؤ اور روٹی کھاؤ تو آل محمد کے طریقے کے مطابق, اور اگر لوگوں کے ساتھ اخلاق عالیہ سے پیش آؤ تو محمد و آل محمد کے سلیقے کے مطابق, پھر دیکھو کہ جنت تمہارا انتظار کرتی ہے یا نہ. سلوات پڑھو محمد و آل محمد. محمد کے صدقہ میں میری دعا ہے ہم سب کو اللہ حقیقی مسلمان اور حقیقی اہل ایمان اور حقیقی محمد و آل محمد کا سچا سچا غلام بن کر جینے مرنے کی توفیق عطا فرمائے, تاکہ ہماری دنیا کی زندگی بھی عزت اور آبرو کے ساتھ کٹ جائے اور آخرت بھی ہماری سمر جائے, جنت کی جاگیر کا پٹا مل جائے, کہ جہنم کی آگ کا کوئی گرم شعلہ ہمارے جیب اسامہ کے قریب نہ آئے. ذالک هو القول العظیم, اور اسی کا نام دنیا کی سب سے بڑی کامیابی ہے. صلوات پڑھو محمد و آل محمد. یہ باتیں جو میں نے اکثر میں بیان کی, یہ باقی علماء و باقرین اپنی اپنی وساط کے مطابق پوری کائنات میں مرحوم کربلا کی سب ماتا بچی ہوئی ہے, اور علماء اور خطباء اور فضلاء اپنے اپنے علم و عمل کے مطابق مقصد شہادت حسین بیان کر رہے ہیں, تبلیغ اسلام کر رہے ہیں, آل محمد کے فضائل پڑھ رہے ہیں, ان کے دشمنوں سے برات پہ نار کر رہے ہیں. میں کہتا ہوں اس سب کا نکل باب یہی تھا, اور یہ سب کوئی دین ہمیں کس طرح ملا, یہ باتیں ہم تک کس طرح پہنچی, یہ آل محمد کی قربانیوں کا سر تھا. جو حالات امام حسین علیہ السلام کے وقت میں رونما ہو چکے تھے, جتنا یزید کو دنیا نے پیغمبر کا جانشین مان لیا تھا, اگر وہ کامیاب ہو جاتا, امام اپنی جان کا نذرانہ پیش نہ کرتے, سب کچھ قربان کر کے نانے کا دین نہ بچاتے, آج بہن اور بیوی میں فرق نہ ہوتا, آج ماں اور بیوی میں فرق نہ ہوتا, آج پانی اور شراب میں فرق نہ ہوتا, آج حلال و حرام میں سب فرق نہ ہوتا, آج جید اور نجید میں فرق نہ ہوتا, یوں قیدوں کے انسان اور حیوان میں فرق نہ ہوتا, اور کافر مسلمان میں فرق نہ ہوتا. یہ حسین ابن علی کا احسان کہ جنہوں نے اپنا بچایا کچھ نہیں, اور ہمارے دین اور دنیا کا ضائع فرمایا کچھ نہیں. امام کے پاس بڑا قیمتی ساز و سامان تھا, امام کے صحابہ ہیں تو وہ جن پر امام نے فخر کیا تھا کہ جیسے باپ صاحب خالق نے مجھے عطا فرمائے, نہ میرے نانے کو ملے, نہ میرے بابے کو, نہ بھائی حسن کو,
زیادہ وفادار اصحاب ہیں تو امام حسین کے اور آل محمد امام کے اہل بیت ہیں تو وہ کہ جن جیسی کائنات میں کوئی اہل بیت نہیں ہے میں کیا عرض کروں؟ ان میں نے کل عرض کیا تھا ساری کائنات ایک طرف جناب اکبر ایک دوسری طرف کائنات مل کر اکبر کی برابری نہیں کر سکتی میں کہ تو ساری کائنات ایک طرف اور سرکار وفا قبر ابن ہاشم جیسے ساری دوسری طرف پوری کائنات دشمن کی طرف دریائے فرات کی طرف قدم بڑھانے